बड़ी तदफीन कर दी गई। मालिक बिन सिनान फरमाते अल्लाह के नबी मैं तो आपके सामने हूँ। आसमान से जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह का पैगाम लेके आ जाते हैं और जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आके अर्ज किया या रसूल अल्लाह, मालिक शहीद हो चुके थे लेकिन चूंकि अबू बकर की जुबान से निकल गया बेटा पीछे आ रहा है, आज अल्लाह ने अबू बकर की बात को सच करते हुए दोबारा जिंदगी अता फरमा दी। तो सिद्दीक उसे कहते हैं जिसने जिंदगी के अंदर कभी झूठ न बोला हो। हम भी तो अपने बच्चों के नाम अबू बकर रखते हैं, किसी का नाम अब्दुल्ला रखते हैं, तो अपने बच्चों को यही सिखाना चाहिए बेटा मैंने तेरा नाम अबू बकर के नाम के ऊपर रखा है। उन्होंने कभी जिंदगी के अंदर झूठ नहीं बोला, वो सच का एहतिमाम किया करते थे। तू भी सच को अपनाने वाला बन जा। अगर आज के दौर में सच को अपनाने वाले बन जाते हैं तो अल्लाह बंदे को बहुत सारी खूबियां और सिफात अता फरमा देते हैं। कुरान अजीम शान के अंदर हजरत काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़या मिलता है। मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वे तबूक के लिए तशरीफ ले जा रहे थे तो आपने फरमाया कि सारे लोग जिहाद के सफर के लिए निकले। अब मदीना के अंदर खजूर पक के तैयार हो चुकी थी। सहाबे किराम ने खजूरें बेचकर अपना कर्जा उतारना था। हजरत काब रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि मेरे पास उस वक्त माली फरावानी थी, दो बेहतरीन सवारियां थी, तो मैंने कहा आज नहीं जाता कल चला जाऊंगा। हत्ता कि अल्लाह के नबी काफिले को लेकर तबूक की तरफ तशरीफ ले गए। हजरत काब फरमाते मैं आज और कल और परसों करते हुए दिन गुजार दिए, मैं तबूक के मकाम के ऊपर न जा सका। हत्ता कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मैदान के अंदर मेरे बारे में किसी सहाबी से पूछा भी था कि काब नजर नहीं आ रहा, तो किसी ने जवाब दिया अल्लाह के नबी वो आ जाएंगे। हजरत काब फरमाते मैं बड़ा हैरान था और डर भी रहा था कि अल्लाह के नबी को क्या जवाब दूंगा। जब नबी इस्लाम जिहाद करके वापस तशरीफ लाते हैं तो मुख्तलिफ लोग नबी इस्लाम की खिदमत में मस्जिद नबी के अंदर हाजिर हुए। हर किसी ने अपना अपना उज़र पेश कर दिया। नबी इस्लाम ने खामोशी इख्तियार फरमाई, वो सारे चले गए। हजरत काब फरमाते जब मैं अल्लाह के नबी की मजलिस में हाजिर हुआ तो मेरा दिल कहने लगा कि तुम भी कोई उज़र पेश कर दो, अल्लाह के नबी मुआफ फरमा देंगे। लेकिन काब फरमाते मैंने अपने दिल को समझाया ये अल्लाह के नबी का मामला है, झूठ बोलोगे तो अर्शों से अल्लाह ताला वही को नाज़िल फरमा देंगे, झूठ नहीं बोलना। हजरत काब फरमाते मैं अल्लाह के नबी के पास गया तो महबूब ने फरमाया काब ग़ज़वे तबूक के लिए क्यों नहीं गए? तो मैंने फौरन सच कहा अल्लाह के नबी अपनी सुस्ती की वजह से नहीं जा सका। जब मैंने अपना ये मामला बताया तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खामोशी इख्तियार फरमाई। हजरत काब फरमाते मैंने अर्ज किया अल्लाह के नबी मेरा क्या बनेगा? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया काब जब तक अल्लाह ताला तुम्हारी बराअत का ऐलान नहीं फरमाएंगे मैं उस वक्त तक कुछ नहीं कह सकता। हजरत काब फरमाते हैं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा से फरमाया कि काब के साथ नहीं बोलना, बोल चाल खत्म कर दी जाए। हजरत काब फरमाते अल्लाह के नबी भी नहीं बोल रहे थे, हजरात सहाबे किराम भी नहीं बोल रहे थे। हत्ता कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अपनी बीवी को अपने से दूर कर दो, मेरी बीवी ने मुझसे बोलना छोड़ दिया। हजरत काब फरमाते मैं बड़ा हैरान था, ये जमीन अपनी कुशादगी के बावजूद मेरे ऊपर तंग हो चुकी थी। मैं हैरान परेशान, कोई भी मुझसे बात नहीं कर रहा था। और जब मैं मस्जिद नबी के अंदर नमाज पढ़ने के लिए जाता तो नबी अलैहिस्सलाम मेरी तरफ देखते ही नहीं थे, नबी अलैहिस्सलाम गुफ्तगू नहीं फरमाते थे। हत्ता कि मैं एक रिश्तेदार के पास गया, मैंने उसे जाके कहा, वो मेरा कज़न लगता था कि अल्लाह के नबी के साथ मुझे बड़ी मोहब्बत है। तो वो आगे से कहने लगा अल्लाह व रसूलुहु आलम, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानते हैं, मैं इस मामले में कुछ नहीं कह सकता। हजरत काब फरमाते जब मेरे रिश्तेदार ने ये जवाब दिया तो मेरे दिल के ऊपर चोट लगी कि कम से कम ये तो तसल्ली के बोल देता, मेरे दिल को खुशी मिल जाती, राहत मिल जाती। लेकिन किसी ने तसल्ली का जुमला मेरे लिए इस्तेमाल नहीं किया। हजरत काब फरमाते हैं वक्त गुजरता रहा, हत्ता कि 50 दिन गुजर जाते हैं और 50 दिन के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी को बुलाया और फरमाया कि काब से जाके कह दो अल्लाह ने उसकी तौबा कबूल फरमा ली है।
اللہ نے قرآن کی آیت کو نازل فرما دیا، لَقَدْ تَابَ اللَّهُ عَلَى النَّبِيِّ وَالْمُؤْمِنِينَ۔ یہ اللہ نے کعب رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آیت کیوں نازل فرمائی؟ ان کے صرف اور صرف سچ کی وجہ سے۔ حضرت کعب فرماتے جب مجھے کسی نے آ کے بتلایا آپ کی توبہ قبول ہو چکی ہے، فرماتے میرے پاس چادر قمیص تھی، میں نے فوراً اتار کے اس بندے کو ہدیہ کے طور پہ پیش کر دی، اور پھر میں تھوڑی دیر کے بعد نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا۔ جب میں اللہ کے نبی کی مجلس میں پہنچا تو محبوب مجھے دیکھ کے مسکرا پڑے۔ حضرت کعب فرماتے 50 دن تک میں نے پیغمبر کو ہنستے مسکراتے ہوئے اپنے لیے نہیں دیکھا تھا، اور جب میری توبہ قبول ہوتی ہے تو نبوت مجھے دیکھ کے مسکرا پڑتی ہے۔ جب اللہ کے نبی مسکرائے، حضرت کعب فرماتے میرا دل بڑا خوش ہو گیا۔ میں یہاں پہ ایک بات عرض کرنا ضروری سمجھتا ہوں، آج کی دنیا کے اندر لوگ صبح سے لے کر شام تک مختلف لوگوں سے ملاقات کرتے ہیں، لیکن چہرے کے اوپر ایک مرتبہ بھی مسکراہٹ نہیں آتی۔ حالانکہ اللہ نے مسکرانے کی نعمت انسان کو فری کے اندر عطا فرمائی ہے، اللہ نے مفت کے اندر عطا فرمائی ہے۔ اس مسکرانے کے اوپر نہ انسان کا خون لگتا ہے، نہ مال پیسہ لگتا ہے، لیکن انسان دوسروں کو محبت دینے کے لیے اپنے چہرے کے اوپر مسکراہٹ نہیں لا سکتا۔ حالانکہ دوسروں کو دیکھ کر مسکرانا چاہیے۔ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب بھی کوئی بندہ آیا کرتا تھا تو آپ اس سے ملاقات کرتے ہوئے چہرے پہ مسکراہٹ لایا کرتے تھے، حتیٰ کہ جب میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی تو حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے بچے محمد کو دیکھا تو اس وقت بچہ اپنی ماں آمنہ کی گود میں مسکرا رہا تھا، اور جب حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ بچہ لینے کے لیے مکہ مکرمہ میں پہنچتی ہے، عبد المطلب سے ملاقات ہوئی تو عبد المطلب نے کہا کہ آمنہ کے دروازے پہ چلی جاؤ۔ حلیمہ آمنہ کے دروازے پہ پہنچی، دروازے کو پش کیا، اندر داخل ہوئی۔ حضرت ام ایمن آمنہ وہاں پہ موجود تھی تو حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ام ایمن بچہ تو دکھا دو۔ میرے محبوب کے اوپر سفید رنگ کی چادر پڑی ہوئی تھی، جب اس چادر کو ہٹایا گیا حلیمہ فرماتی ہے کہ بچے نے آنکھیں کھولی اور چہرے کے اوپر مسکراہٹ آئی۔ حلیمہ فرماتے جب میں نے بچے محمد کی مسکراہٹ کو دیکھا تو میں نے اپنا دل اسی وقت دے دیا اور خامن سے کہا بچے کے سر پہ والد کا سایہ نہیں ہے، دودھ پلانے کی زیادہ اجرت نہیں مل سکتی، لیکن بچے کی مسکراہٹیں میرے دل کو سکون پہنچایا کریں گی۔ حضرت حلیمہ فرماتے بچے کو اٹھا کے میں نے سینے کے ساتھ لگایا، مجھے یوں لگا جیسے میرے پورے جسم کے اندر نور کی لہر دوڑ چکی ہو۔ اور پھر کسی کہنے والے نے کیا خوب کہا، حلیمہ میں تیرے مقدراں تو صدقے، حلیمہ میں تیرے مقدراں تو صدقے، تو مدنی دا جھولا جھلیندی بھی ہو سے، سوہنے دا مکڑا نورانی نورانی، تو تقدی دا رہیے چمیندی بھی ہو سے۔ اور کسی اور نے کیا خوب کہا کہ نو حور پسند، کہ نو نور پسند، کہ نو حور پسند، کہ نو نور پسند، کہ نو موسیٰ دا کوہ تور پسند، قسم خدا دی عاشقانو نالین پاک دی دھول پسند، ہکوار پسند لکھوار پسند، ہکوار پسند لکھوار پسند، سوہنے آقا دا دیدار پسند، جتے اتروں صدیق دے ڈگ دے رہے سنو آقا دا اور رخسار پسند۔ تو حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں شاعر کہتے حلیمہ تو بچے کو دیکھتی بھی ہوگی، بچے کے رخسار کو چومتی بھی ہوگی، حلیمہ میں تیرے مقدراں تو صدقے، تو مدنی دا جھولا جھلیندی بھی ہو سے، سوہنے دا مکڑا نورانی نورانی، تو تقدی دا رہیے چمیندی بھی ہو سے، انگلی نپا کے بہڑے دے اندر خدا دے سجن نو ٹوریندی بھی ہو سے، کدی نال نزاکت دے وچ سوہنا اور رسدا بھی ہو سی تو منیدی بھی ہو سے، محبت دے وچ آکے بوسے دی خاطر لباں کو لباں وچ ملیندی بھی ہو سے، نوا کے سجا کے کجلا بھی پا کے تو ٹھوڑی ہلا کے حسیندی بھی ہو سے۔ تو جب حلیمہ میرے محبوب کو لینے کے لیے آتی ہے، میرے محبوب اس وقت بھی مسکرا رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب قبیلے بنو سعد کے اندر تشریف لے گئے، میرے محبوب وہاں بھی مسکرا رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مسکراتے تھے تو میرے محبوب کے سامنے والے دانتوں کے درمیان سے نور کی شعائیں پھوٹ رہی ہوتی تھی، حتیٰ کہ اسی مسکراہٹ کے اوپر لوگ اپنا دل دے دیتے تھے، کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جایا کرتے تھے۔ میرے محبوب
محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا جب خاوند اپنے گھر کے اندر داخل ہوتا ہے بیوی سامنے موجود ہوتی ہے خاوند بیوی کو دیکھ کے سلام کرتا ہے بیوی سلام کا جواب دیتی ہے یہ خاوند اپنی بیوی کو دیکھ کر مسکرا پڑتا ہے بیوی خاوند کو دیکھ کے مسکرا پڑتی ہے اب یہ بات میری نہیں ہے میرے استاد اور پیر کی بات نہیں ہے یہ نبوت کا فرمان عظیم الشان ہے میرے محبوب نے فرمایا خاوند بیوی کو دیکھ کے مسکراتا ہے بیوی خاوند کو دیکھ کے مسکراتی ہے اللہ ان دونوں کو دیکھ کر عرش کے اوپر مسکرا پڑتے ہیں اب یہ مسکرانے کی وجہ سے جو اللہ کی محبت ملتی ہے اگر انسان اسی کو اپنانا شروع کر دے تو محبت الہی قرب الہی کی نعمت اللہ بندے کو عطا فرما سکتے ہیں لیکن آج کے خاوند کی حالت یہ ہے جب وہ گھر کے اندر داخل ہوتا ہے تو پورے گھر کے اندر ایک کرفیو لگ جاتا ہے بیچاری بیوی بھی ڈری ہوتی ہے بچے بھی سہمے ہوئے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں میرا گھر کے اندر روب چلتا ہے میرے سامنے میری بیوی بات نہیں کر سکتی میرے بچے میرے سامنے ایک لمحے کے لیے بات نہیں کر سکتے وہ کسی نے کہا کس شیر کی آمد ہے کہ رنگ کانپ رہا ہے یعنی کس شیر کی آمد ہے کہ پورا زمانہ پورا گھر کانپ رہا ہے اور میں بعض مرتبہ مجالس کے اندر اس شیر کو یوں پڑھتا ہوں کس شیر کی آمد ہے کہ رنگ کانپ رہی ہے رنگ سرے کی زبان میں بیوی کو کہا جاتا ہے بیچاری ڈری ہوئی ہوتی ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں نبی علیہ السلام جب بھی گھر کے اندر داخل ہوتے تھے تو آپ کے چہرے کے اوپر مسکراہٹ ہوا کرتی تھی حتیٰ کہ ایک مرتبہ میرے محبوب صحابہ کے درمیان موجود تھے تو میرے پیغمبر کسی بات کے اوپر مسکرا پڑے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ وہاں پہ موجود تھے تو حضرت عمر فاروق نے اپنے پیغمبر کے چہرے کو دیکھ کر ایک دعا دی اضحک اللہ سنکا اللہ کے نبی اللہ آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا ہوا رکھے اس سے پتہ چلا کہ چھوٹا بڑوں کو دعا دے سکتا ہے بیٹا والد کو دعا دے سکتا ہے شاگرد اپنے استاد کو دعا دے سکتا ہے چھوٹا بھائی بڑے کو دعا دے سکتا ہے اب یہاں پہ صحابی پیغمبر کو دعا دے رہا ہے کہ اللہ کے نبی اللہ آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے تو مسکرانا علیحدہ سنت ہے مسکرانے والے کو دعا دینا یہ علیحدہ سنت ہے بلکہ میں تو یوں کہوں گا اگر کوئی بندہ مسکرا رہا ہے اور مسکرانے والے کو یہ دعا دی جاتی ہے اضحک اللہ سنکا اللہ آپ کو ہنستا مسکراتا رکھے اللہ اس دعا کی برکت سے اس بندے کو پوری زندگی خوشیاں عطا فرما دیتے ہیں ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ اپنے گھر کے اندر داخل ہوئے تو کسی بات کے اوپر بیوی کے ساتھ جھگڑا ہوا اب بیوی خاموشی کے ساتھ اپنے خاوند کی گفتگو سنتی رہی حتیٰ کہ جب خاوند بول بول کے تھک گیا تو بیوی آخر کے اندر مسکرا پڑی بیوی کے مسکرانے کے اوپر خاوند کے چہرے کے اوپر مسکراہٹ آ گئی تو خاوند نے اپنی بیوی سے کہا کہ میں آپ کو ڈانٹ رہا تھا آپ خاموشی کے ساتھ سنتی رہی اور آخر کے اندر مسکرا پڑی حتیٰ کہ میرا جلال جمال کے اندر تبدیل ہو گیا میرے بھی چہرے کے اوپر مسکراہٹ آ گئی تو بیوی نے ایک جواب دیا وہ دل کی تختی کے اوپر نقش کرنے کے قابل ہے صحابیہ اپنے خاوند صحابی کو جواب دیتی ہے مجھے پتہ ہے آپ کا علاج صرف ایک مسکراہٹ ہے مجھے پتا ہے آپ کا علاج صرف ایک مسکراہٹ ہے یعنی جب میں مسکرا پڑتی ہوں تو آپ کا جلال جمال کے اندر تبدیل ہو جاتا ہے اگر گھر کی چار دیواری کے اندر ازدواجی زندگی گزارتے ہوئے اسی مسکرانے والی سنت کو اپنا لیا جائے اللہ دلوں کے اندر الفت محبت پیدا فرما دیتے ہیں وہ کسی گھر کے اندر خاوند بیوی آپس کے اندر بات چیت کر رہے تھے تو بیوی نے اپنے خاوند سے کہا کہ مردوں کو جنت کے اندر کیا ملے گا تو خاوند نے بیوی سے کہا مردوں کو جنت کے اندر حوریں ملیں گی تو اس نے کہا تم کتنے خوش نصیب ہو وہاں بھی حوریں اور یہاں بھی حوریں یعنی اپنے آپ کو اس نے حور کہا اب تھوڑی دیر کے بعد خاوند اور بیوی کا جھگڑا ہو گیا خاوند غصے کی حالت میں تھا تو بیوی نے اپنے خاوند سے پوچھا کہ عورتوں کو جنت کے اندر کیا ملے گا تو خاوند نے غصے کے اندر کہا کھوتے ملیں گے تو بیوی نے کہا واہ وہاں بھی کھوتے یہاں بھی کھوتے تو غصے کی حالت میں انسان ایسے جملے نکال دیتا ہے اگر بات کے اندر بیٹھ کے انسان اس کو سوچنا شروع کر دے تو بندے کو ندامت ہوتی ہے ایک پروفیسر تھے تو ان کو کتابوں کے مطالعہ کا کافی ذوق تھا وہ جب بھی گھر کے اندر داخل ہوتے تو کھانے کے بعد کتاب لے کے بیٹھ جاتے بیوی بیچاری پریشان تھی کہ خاوند توجہ نہیں دیتا
ابھی بھی ایک مرتبہ اپنے خاوند کے کمرے میں گئی تو خاوند کتاب کا مطالعہ کر رہا تھا، تو بیوی نے اپنے خاوند کی طرف دیکھ کے کہا کاش میں کوئی ایک کتاب ہوتی جسے آپ روزانہ دیکھتے، آپ کے ہاتھوں میں ہوتی۔ تو خاوند پہلے بھی غصہ ہو جاتا تھا، اس نے کتاب کو بند کر کے سائڈ پہ رکھا اور غصے کی حالت میں بیوی کی طرف دیکھ کے کہا کاش تم ایک ڈائری ہوتی جسے ہر سال تبدیل کر لیتا۔ تو مردوں کی تو بعض باتیں بڑی عجیب ہوتی ہیں۔ میں پرسوں کراچی میں تھا تو ایک جگہ بیان ہوا، بیان کرنے کے بعد جب میزبان کھانے کے لیے لے گئے تو وہاں پہ میرے میزبان کے سسر بھی آئے ہوئے تھے۔ تو سسر نے کہا کہ حضرت دعا کریں، آج کل بہت زیادہ ٹینشن کے اندر ہوں۔ اب اس کا داماد بھی میرے پاس ہی بیٹھا تھا، میرے میزبان تھے۔ تو داماد کہنے لگا حضرت ان کو تو ٹینشن لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے، ان کی ٹینشن کو تو میں نے سنبھالا ہوا ہے۔ تو میں حیران ہوا، تو میں نے کہا آپ کا کیا مطلب ہے؟ کہتے ہیں ان کی بیٹی کو سنبھالا ہوا ہے، اب اتنی بڑی ٹینشن کو میں نے سنبھال لیا تو یہ ٹینشن کیوں لیتے ہیں؟ تو بات میں کر رہا تھا کہ جو مسکرانا ہے نبی علیہ السلام کی مبارک سنت ہے، اسے زندگی کے اندر ضرور اپنائیں۔ بعض مرتبہ جس طرح دنیا کے اندر کچھ لوگ مال کے بخیل اور کنجوس ہوتے ہیں، اسی طرح کچھ لوگ مسکراہٹ کے بھی بخیل اور کنجوس ہوتے ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ جب بھی کسی سے ملاقات کریں، وہ اپنے ہیں یا پرائے، دوست ہے یا دشمن، علاقے کے ہیں دور کے، جہاں کہیں بھی ہیں، اس چہرے کے اوپر، لبوں کے اوپر مسکراہٹ ضرور لے کے آیا کریں۔ اگر مسکراہٹ لے آتے ہیں اللہ دلوں کے اندر الفت اور محبت پیدا فرما دیں گے۔ اور بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے نوجوان کی جو حالت ہوتی ہے وہ یہ، جب گھر کی چار دیواری سے باہر ہوتا ہے تو دنیا جہان کی مٹھاس اس کی زبان پہ ہوتی ہے، مسکراہٹ بھی ہوتی ہے، لیکن جو ہی گھر کی چار دیواری کے اندر داخل ہوتا ہے تو دنیا جہان کی کڑواہٹ اس کی زبان پہ آ جاتی ہے۔ جب والدہ سے بات کرتا ہے ترش لہجے کے اندر بات کرتا ہے، جب خامد بیوی سے بات کرتا ہے سخت لہجے کے اندر گفتگو کرتا ہے، بھائی اپنی بہن سے بات کرتا ہے سخت لہجے کے اندر گفتگو کرتا ہے۔ اب یہ گھر کی چار دیواری سے باہر تھا اور کسی لڑکی کے ساتھ یہ فون کے اوپر بات کر رہا تھا تو دنیا جہان کی شہد اور مٹھاس، حلاوت اس کی زبان کے اوپر تھی۔ اور جب گھر کے اندر آتا ہے تو غصے کی حالت میں ہوتا ہے، کہتے بی بی کنٹرول میں نہیں رہتا، بی بی گھر کے اندر آتے ہی ہائی ہو جاتا ہے۔ میرے بھائی جب آپ گھر کی چار دیواری سے باہر کسی لڑکی کے ساتھ فون کے اوپر جو آپ کے لیے نامحرم بات کر رہے تھے تو اس وقت تو آپ کی زبان کے اندر مٹھاس تھی، آپ جانو جانو کہہ کے بات کر رہے تھے اور آپ میری محبوبہ، میری جان، میری محبت، سب کچھ مٹھاس کے الفاظ استعمال کر رہے تھے۔ اور جب گھر کے اندر آ جاتے ہیں تو اسی زبان کے اوپر سخت جملے آ جاتے ہیں۔ گھر کی چار دیواری کے اندر داخل ہوتے ہوئے کبھی بہن کو گالی نکال دی، کبھی ماں کو گالی نکال دی، کبھی چھوٹے بھائی کو گالی نکال دی۔ شریعت مطہرہ ہمیں سخت لہجہ اپنانے سے منع کرتی ہے، اور میں اپنے دوست احباب سے اکثر سالکین سے کہا کرتا ہوں کہ اللہ نے اس زبان کے اندر ہڈی نہیں رکھی۔ جب اللہ نے ہڈی نہیں رکھی تو آج کا انسان اس زبان کو سخت کر کے ہڈی کی مانند کیوں بنا لیتا ہے؟ جب اللہ نے اس زبان کو گوشت کا لوتھڑا بنایا، نرم بنایا، تو انسان پھر اس زبان سے نرم گفتگو کا استعمال کرے۔ اگر انسان اس زبان سے نرمی کرنا شروع کر دے تو اللہ تعالیٰ اگلے بندے کے دل کے اندر اس کی محبت ڈال سکتے ہیں۔ اور بعض مرتبہ لوگ کہتے ہیں جی میں تو اس کے ساتھ محبت سے ملتا ہوں لیکن وہ میرے ساتھ محبت کے ساتھ پیش نہیں آتا۔ ہمیں شریعت مطہرہ نے حکم دیا کہ اگلا بندہ چاہے مسکرائے یا نہ مسکرائے، محبت کا معاملہ کرے یا نہ کرے، تم اپنی طرف سے محبت کا معاملہ کرو۔ اگر انسان اپنی طرف سے جوڑنے والا، مسکرانے والا، محبت دینے والا معاملہ کرتا ہے، اللہ دو خاندانوں کو آپس کے اندر جوڑ کے رکھ دیتے ہیں۔ اور بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ آپس کے اندر رشتہ دار ایک دوسرے کے ساتھ بول چال ختم کر لیتے ہیں، رشتے ناتے ختم کر لیتے ہیں، اور اسے گناہ ہی نہیں سمجھا جاتا۔ حالانکہ بول چال ختم کر دینا یہ گناہ صغیرہ نہیں بلکہ گناہ کبیرہ ہے۔ ہمیں زندگی کا نہیں پتا، مجھے تو اتنا بھی نہیں پتا کہ میں اس کرسی سے اٹھ سکتا ہوں یا نہیں اٹھ سکتا، مجھے نہیں پتا میں اگلا حرف بول سکتا ہوں یا نہیں بول سکتا، مجھے نہیں پتا میرے یہ کالے بال سفید ہوں گے یا نہیں، مجھے
नहीं पता मैं पाँव के जरिए चल के जूतों तक जा सकता हूँ या कंधों पे उठा के घर पहुंचाया जाएगा। मुझे अपनी जिंदगी के एक लम्हे का भी भरोसा नहीं है किस मोड़ पे इस जिंदगी की शाम हो जाए, किस मोड़ पे इस जिंदगी का सूरज गुरूब हो जाए। जब मुझे एक लम्हे का भी भरोसा नहीं है तो फिर मैं अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने खून के साथ यूं ताल्लुकात को खराब कर लेता हूँ। बास मर्तबा एक माँ की औलाद होती है, दो भाई होते हैं, खूनी रिश्ता होता है, लेकिन आप इसके अंदर बोलचाल खत्म कर लेते हैं और एक दूसरे का गिरबान पकड़ लेते हैं, एक दूसरे के घर आना जाना खत्म कर देते हैं। शरीयत मुतारा तालीम ये देती है हर एक के साथ बना के रखी जाए, मोहब्बत दी जाए। फिर किसी कहने वाले ने क्या खूब कहा, फुर्सत जिंदगी कम है मोहब्बतों के लिए, फुर्सत जिंदगी कम है मोहब्बतों के लिए, लाते हैं कहां से वक्त लोग नफरतों के लिए। हजरत अब्दुल्ला बिन अबी औफा रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं हज्जतुल विदा का मौका था, अरफात का मैदान था, जुम्मतुल मुबारक का बरकतों वाला दिन था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवारी के ऊपर बैठ के सहाबा की तरफ देख के फरमाया, मेरे सहाबा अगर इस मजमा के अंदर कोई एक बंदा भी बोलचाल खत्म करने वाला वो मेरी मजलिस से उठ के चला जाए। हजरत अब्दुल्ला बिन अबी औफा रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि जब पैगंबर ने ये ऐलान फरमाया तो एक नौजवान उठा, दूसरी तरफ मस्तूरात का मजमा था वहां चला गया और चंद ही लम्हों के बाद पलट के वापस आ गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए नौजवान बेटा अब कहां चले गए? अल्लाह के नबी आपने ऐलान फरमाया तो मेरी एक हालत थी जिसके साथ मेरी बोलचाल खत्म हो चुकी थी, तो मैंने आपका ऐलान सुनने के बाद अज़म कर लिया, इरादा कर लिया मैं बोलचाल बहाल कर लेता हूं। अल्लाह के नबी मैं अपनी खाला के पास चला गया, मैंने जाके खाला को सलाम किया, उन्होंने मेरे सलाम का जवाब दिया, मैं ताल्लुकात बहाल करके वापस आ चुका हूं। तो मेरे महबूब ने फरमाया, बेटा आपने बहुत अच्छा किया, आपने बहुत अच्छा किया। 3 मर्तबा मेरे महबूब ने तारीफ की। फिर मेरे महबूब ने फरमाया, मेरे सहाबा जिस मजलिस के अंदर कोई एक बंदा बोलचाल खत्म करने वाला होता है उस एक बंदे की वजह से पूरी मजलिस अल्लाह की रहमत से महरूम हो जाती है। और ये जो आज के दौर के अंदर कर्जों के अंदर मुब्तला हो गए, मईशत कमजोर होती चली जा रही है, घर का खर्चा चलाना कुछ मुश्किल हो चुका है, बच्चों की फीस अदा करना मुश्किल हो चुका है, बीवी को खर्चा देना, नाम नफका देना मुश्किल हो चुका है। इसकी बुनियादी वजह यह है जिस घर की 4 दीवारी के अंदर 10 बंदों में से एक बंदा भी बोलचाल खत्म करने वाला है, उस एक की वजह से अल्लाह की रहमत रुकी हुई होती है, बरकतों के दरवाजे बंद होते हैं। अगर हम ये चाहते हैं अल्लाह हमें खुशहाली की जिंदगी अता फरमाए, अल्लाह हमें सुकून की जिंदगी अता फरमाए, माली फरावानी अता फरमाए, हर एक के साथ बोलचाल को जारी रखें। इस नुस्खे के ऊपर अमल करना उम्मती का काम है और घर के अंदर बरकतों को पैदा करना मेरे अल्लाह का काम है। बात हमारी चली थी हजरत काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से। काब फरमाते हैं कि जब 50वें दिन मेरी तौबा कबूल हुई तो नबूवत के पास पहुंचा, अल्लाह के नबी मुस्कुरा रहे थे तो मैं बड़ा खुश हो गया। मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ, मैंने अर्ज किया, अल्लाह के नबी मेरी तौबा कबूल हो गई। तो महबूब ने फरमाया, काब तेरी तौबा अल्लाह ने कबूल फरमा ली। हजरत काब फरमाते हैं मैंने नबी इस्लाम की खिदमत में अर्ज किया, अल्लाह के नबी क्या घर का सारा माल अल्लाह के रास्ते में खर्च कर सकता हूँ? यानी खुशी हो रही थी कि अल्लाह मुझसे राजी हो गया। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सारा माल खर्च न करो, कुछ माल अपने लिए बचा के रख लो। हजरत काब रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि कुछ माल मैंने अपने पास रखकर अल्लाह के रास्ते के अंदर खर्च कर दिया। फिर हजरत काब फरमाते, अल्लाह के नबी जब मैं 50 दिन पहले आपके पास आया था मुझे कुछ लोगों ने कहा था जाके उज़र पेश कर दो, लेकिन मैंने उज़र पेश नहीं किया, मैंने बहाना नहीं बनाया, मैंने आपके सामने सच बोला था। और मैं आज आपके सामने अहद करता हूँ, वादा करता हूँ कि आज के बाद मैं झूठ कभी भी नहीं बोलूंगा, मैं सच का एहतिमाम करूंगा। तो मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, काब तेरी सच्चाई की वजह से अल्लाह को भी तेरे ऊपर प्यार आ रहा है। तो हमें सच्चाई की नेमत को अपनाना चाहिए। बास मर्तबा इंसान की जिंदगी से झूठ निकल जाते हैं और मेरे अल्लाह ने कुरान अज़ीम शान के अंदर फरमाया, लअनतुल्लाहि अलल काज़िबीन, कि जो झूठ बोलने वाले होते हैं उनके ऊपर अल्लाह की लानत बरस रही होती है। हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु तआला से रिवायत है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 बंदे ऐसे हैं जिनको क़यामत के दिन अल्लाह ताला पाक नहीं फरमाएंगे, अल्लाह उनकी तरफ नजर
रहमत नहीं करेंगे, मोहब्बत की नजर से नहीं देखेंगे, और उन लोगों के लिए दर्दनाक अजाब होगा। हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज किया, अल्लाह के नबी वो 3 बंदे कौन हैं जिनको ना तो अल्लाह पाक करेगा, ना अल्लाह नजर रहमत से देखेगा? तो मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक वो शख्स है जो छोटी छोटी बातों के ऊपर झूठ बोलता है। वो कि झूठ बोलने की वजह से अल्लाह ताला मोहब्बत की नजर से नहीं देखेंगे और उन लोगों के लिए दर्दनाक अजाब होगा। आखिरी बात कह के अपनी बात को मुकम्मल करता हूँ। बास मरतबा दुकानदार हजरात अपने सामान को बेचने के लिए मामूली मामूली बातों के ऊपर झूठी कसम उठा लेते हैं। मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो बंदा तिजारत करते हुए झूठी कसम उठा लेता है, उसका माल तो बिक जाता है लेकिन बरकत खत्म हो जाती है, उसे बरकत नहीं मिलती। अगर हम ये चाहते हैं कि हमारे अमवाल के अंदर बरकत हो, सेहत के अंदर बरकत हो, घर बार के अंदर बरकत हो, तो हमें सच का एहतिमाम करना होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है, अल्लाह ताला हमें सच्चाई की सिफत को अपनाने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल